آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ سارے تلتن روپیس 15 لاکھ من ٹھیک بی بکواس کران اور زیادہ نیاز ہم سائیڈ تیت ایتھ کن کرت رات لجم مگر مسالہ ٹھل نا وی وچو تھی تلم تر گھنٹہ بعد اگر ہوں نا عادل صاحب ون کس اخس رل مے باسان وت نت پنچ تا یوتا یہ مکان بنان گھر لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔